کا انتظار کر رہا تھا آج وہ گھڑی آ گئی ہے۔ میں ہماری زندگی بدلوں گا۔ چھڑ کو چراغ چاہیے، اسے چراغ ملے گا لیکن بغیر سودے کے نہیں، اسے ہماری خوشیاں دینی پڑے گی۔ یومی اور ٹی وی پہنچ گیا ہے علادین، نام تو سنا ہوگا، کے سیٹ پر جہاں حالاتوں سے پریشان علادین ایک بار پھر چراغ کو گھستا ہے جس میں سے جینی نکل کر آتا ہے، لیکن ہمیشہ ہنسنے مسکرانے والا جینی آج رو رہا ہے۔ چراغ جس کے پاس میں تھی اس کا، اس لیے اب میرے نئے آقا آپ ہیں، آپ کا جو بھی حکم ہو جلدی بتاؤ میرے نئے آقا۔ دراصل جینی کو ایک چھوٹی سی غلط فہمی ہو گئی ہے۔ جینی کو لگ رہا ہے کہ اس کے الٹے پلٹے جادو سے پریشان ہو کر علادین نے اسے کسی نئے آقا کو دے دیا ہے، اور آج جینی اپنے آقا کو دیکھے بنا ہی اپنا دکھڑا رو رہا ہے۔ آنکھیں کھول کے کیا ہوگا میرے نئے آقا؟ بھائی جینی تو غم کے دریا میں ڈوبے جا رہا ہے۔ بیچارہ جینی اپنی کمیوں کو خود ہی گنوا رہا ہے کہ آخر کیوں علادین نے اسے نئے آقا کو دے دیا ہے۔ میں جن کے نام پہ تھپا ہوں تھپا، میں سارے جادو یا تو ادھورے کرتا ہوں یا الٹے کرتا ہوں، اور تو اور میں بہت کرتا ہوں بہت کرتا ہوں۔ انہی سب چیزوں سے تنگ آ کر میرے پرانے آقا نے مجھے تم کو دے دیا۔ اس کے بعد علادین جینی کو اپنی مجبوری سمجھانے کی کوشش کرتا ہے، ساتھ ہی یہ بھی بتاتا ہے کہ اس نے جینی کو کسی اور کو نہیں دیا ہے۔ میرا معافی کیوں مانگ رہے ہو؟ مگر آپ میرے پرانے آقا علادین نام تو سنا ہوگا، کی طرح کیوں بول رہے ہیں؟ جانم دیکھ لو مٹ گئی دوریاں، میں یہاں ہوں یہاں ہوں یہاں ہوں یہاں۔ یہ کون سا تھانہ ہے؟ ہے تو نہیں لیکن ایک دن بڑی گا ضرور۔ آقا علادین نام تو سنا ہوگا۔ علادین کو دیکھتے ہی جینی ایک بار پھر خوش ہو جاتا ہے اور پیار سے اپنے آقا کو گلے لگا لیتا ہے۔ آقا علادین نام تو سنا ہوگا، آقا تم نے مجھے کسی نئے آقا کو کیوں نہیں دیا؟ تم چاہے کتنے بھی گدے کیوں نہ کتنے بھی بے وقوف کیوں نہ ہو، کتنا بھی کیوں نہ کھاتے ہو، آخر وہ تمہیں سب کے بیٹے ہی رہے۔ جینی بھلے ہی معصوم ہو، الٹے پلٹے جادو کرتا ہو، لیکن علادین کو بھا گیا ہے جینی کا ساتھ، اور اب علادین کبھی نہیں چھوڑے گا جادوئی چراغ اور جینی کا ہاتھ۔ ممبئی سے زارا خان کی رپورٹ، E24۔